بسم اللہ الرحمن الرحیم کیا ہم جانتے ہیں سوال حضرت آدم علیہ السلام کہاں دفن ہیں آپشن اے سعودی عرب بی یمن سی سری لنکا ڈی شام میں اس کا صحیح جواب آپشن سی سری لنکا میں سوال حضرت نوح علیہ السلام کو کہاں دفن کیا گیا ہے آپشن اے روس میں بی مصر میں سی جوردن میں ڈی عراق میں اس کا صحیح جواب آپشن سی جوردن میں سوال حضرت ہود علیہ السلام کو کہاں دفن کیا گیا ہے آپشن اے طائف میں بی دمشق میں سی یمن میں ڈی فلسطین میں اس کا صحیح جواب آپشن سی یمن میں سوال حضرت صالح علیہ السلام کو کہاں دفن کیا گیا ہے آپشن اے ایران میں بی افغانستان سی عراق ڈی لبنان اس کا صحیح جواب آپشن ڈی لبنان میں سوال حضرت لوط علیہ السلام کو کہاں دفن کیا گیا ہے آپشن اے سعودی عرب بی عراق سی قطر ڈی لبنان اس کا صحیح جواب آپشن بی عراق میں سوال حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہاں دفن کیا گیا ہے آپشن اے مکہ میں بی فلسطین میں سی اسرائیل میں ڈی اردن میں اس کا صحیح جواب آپشن سی اسرائیل میں سوال حضرت اسحاق علیہ السلام کو کہاں دفن کیا گیا ہے آپشن اے تبوک میں بی فلسطین میں سی عراق میں ڈی اسرائیل میں اس کا صحیح جواب آپشن بی فلسطین میں سوال حضرت یعقوب علیہ السلام کو کہاں دفن کیا گیا آپشن اے فلسطین میں بی عراق میں سی سعودی عرب میں ڈی ایران میں اس کا صحیح جواب آپشن اے فلسطین میں سوال حضرت یوسف علیہ السلام کو کہاں دفن کیا گیا آپشن اے مصر میں بی فلسطین میں سی اسرائیل میں ڈی عراق میں اس کا صحیح جواب آپشن بی فلسطین میں سوال حضرت ایوب علیہ السلام کو کہاں دفن ہے آپشن اے یمن میں بی عمان میں سی عراق میں ڈی مصر میں اس کا صحیح جواب آپشن بی یمن میں سوال حضرت شعیب علیہ السلام کہاں دفن ہے آپشن اے اسرائیل بی فلسطین سی سریا ڈی عراق اس کا صحیح جواب آپشن سی شیریا سوال حضرت اسماعیل علیہ السلام کو کہاں دفن کیا گیا ہے آپشن اے سعودی عرب بی یمن میں سی عراق میں ڈی شام میں
इसका सही जवाब ऑप्शन ए सऊदी अरब में। सवाल, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहाँ दफन किया गया है? ऑप्शन ए मक्का में, बी मदीना में, सी ताइफ में, डी जद्दा में। सवाल, इसका जवाब ऑप्शन बी नाज़रीन कौन सा सवाल आपको अच्छा लगा, कौन सी मालूमात, कमेंट्स कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया, जज़ाकल्ला।